السلام علیکم فرینڈ، سیالکوٹ پیچھے قلم، میں ہوں شام دیپ۔ دیکھیے دوستو، یہ کبوتر پکڑا تھا کل، کسی دوست نے پکڑا، ٹھیک ہے، رات کو پکڑا تھا، اس کی چھت پر آ کر بیٹھا تو اس نے پکڑ کر میرے تک پہنچا دیا، ٹھیک ہے، یہ کبوتر ہے کسی کا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد ہے دوست چیک کر لے جس کا ہے، وہ رابطہ کرے، نشانیاں بتا کر رابطہ کرے، ٹھیک ہے۔ اب اس کا پراپر آپ کو شو پہ بتاؤں، اور دوستوں سے ریکویسٹ ہے جو دوست چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے، اور جو دوست ٹک ٹاک پر ہیں وہ یوٹیوب پر جا کر وزٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ٹھیک ہو گیا دوستوں، اب اس کا شو کرواتا ہوں میں آپ کو۔ یہ کبوتر ہے جو پکڑا ہے، ٹھیک ہے، گولڈن سا کبوتر ہے، اور یہ اس کے پر ہے جو باہر سے کٹے ہوئے، گول ہوا کبوتر ہے کسی کا، ٹھیک ہو گیا۔ دوسری سائڈ سے بھی یہی سیم، اور اس کو جو کلر لگے ہیں وہ ایک دفعہ دیکھ لیں، یہ کلر ہے، اور ادھر سے بھی سیم، یہ سارا کلروں سے فل بھرا بھرا۔ اب چلتے ہیں جی اس کی آنکھ کی طرف، اس کی آنکھ کا شوق کریے گا، یہ چیک کر کلیئر کر دوں، یہ دیکھیں آنکھ بہت بڑی مزے کی آنکھ ہے اس کی، یعنی کہ اچھی یہ آنکھ ہے جی اس کی، ٹھیک ہو گیا دوستو۔ یہ پر ہے، پر کٹے ہوئے دونوں سائڈ سے گول ہوا کبوتر، یہ بھی سیم، یہ دونوں اس کی، یہ پنجہ، ٹھیک ہے، یہ کبوتر ہے پورا، یہ کلر اس کا۔ بس جو دوست چینل پہ نئے ہیں، ایک دفعہ پھر سے کہہ رہا ہوں، جو دوست چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں، اور جس بھائی کو ہے پوری نشانیاں بتائیں اور کبوتر لے جائیں، ٹھیک ہو گیا دوستو۔